وسلم آپ ضرور دیکھ رہے ہیں آپ ضرور دیکھ رہے ہیں اور اپنے امتوں کو صحابہ کرام کو دکھلا دیجئے کہ ہمارے عرش کو فرشتے گھیرے ہوئے ہیں اور عرش میں پڑھ رہے ہیں کیا تمہارا گھر کا تصویر عرش میں پڑھائی ہوگا بالکل نہیں بالکل نہیں کیا راہ چلتے جو تصویر پڑھ رہے ہو ওই তসব পড়াই বিল তোমার ঘরের তসবি আরো সে পড়ানো হবে আরো সে পড়া হবে কোনো কাজ হবে না হলেও কোনো কাজ হবে না কোনো কাজ হবে না মোমবাতিকে কারেন্টের কারেন্টে পেলাকে খুশে দাও ও তো আছে ও জ্বলবে ও মেচিস ঘষলে তবে জ্বলবে ওকে কারেন্টের পেলাকে খুসে দিলে মোমবাতি জ্বলবে লম্বু বাতিকে কারেন্টটা তার যোগ করে দিলে ও লম্বু বাতি জ্বলবে ও তো তেল দিয়ে জ্বলবে কারেন্টের লাইট আলাদা আছে আল্লাহর আরো সে যে তসবি তোমার ঘরের তসবি পড়লে হবে আর ঘরের তসবি পড়লে তুমি আরসে সে চলে যেতে পারবে কখনো ভাববে না আরো সে তসবি যদি পড়তে হয় এসব আল্লাহ

اللہ نے کہا یونس علیہ السلام اگر وہ تسبیح پڑھنے والے نہ ہوتے تو بے صفی وطن اللہ یوم یو باسن ہم دن قیامت تک یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں ہی رکھ دیتے لیکن یونس علیہ السلام تصویر پڑھ لی اور وہ تصویر پڑھ لیے جو ہمارا عرصہ میں پڑھا جا پڑھایا جاتا

کہ پیٹے راستے پلسان ہو گیا گلے نلام کا پاتر کی ہزم کر ہمارے پڑنے والا تمہیں تک گلے نہیں چاہیے پیٹے راستے پہ ہر مجھ ہران پیرشان ہو گیا کہ کا رکھ لکھے بار کر دیجیے آللہ ہونا یونیس جدی آمار عرصر تو پڑھنے والا جدی نا تھاکتے لالا بیسا بھی بات نہیں ہے لا یوں میں یوں باسون وہ ماچر پیڈر مد تھی قیامت بچوں تو تھے کہ ہی جیتے بیرو بار کو نا اپائی چھلو نا یونیس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں گئے تو سم نے کہا کہ لا الہ الا سبحانکہ اندہ کن تو میں نا ظالمین سب تو پڑھ رہا ہے یہ تو ہر کوئی پڑھ رہا ہے یہ دعا تو عام ہو گیا ہے لیکن اللہ نے کہا نہیں جو مچھلی کے پیٹ میں جو تصویر پڑھا یونیس نے وہ تصویر کچھ اور تھا اور یونیس تو مچھلی کے پیٹ میں جانے سے پہلے کچھ اور تصبے پڑھ رہے تھے وہ ہمارا عرش کا تصویر پڑھ رہے تھے ہمارا عرش کا تصبی یونیس علیہ السلام برابر پڑھتے تھے اس لیے جب مچھلی نے اپنے پیٹ میں نگل گیا تو مچھلی ان کو برداشت نہیں کر پائی یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ میں نہیں رکھ پائی فلولا اگر فلولا ہوتا یونس ہمارا عرش کا تصویر پڑھنے والوں میں سے للا پیسہ البتہ رکھ دیتے ہم لولے لالا البتہ ان کو رکھ دیتے ہم مچھلی کے پیٹ میں جو باسط قبر سے مردے کو اٹھانے تک ہم ان کو رکھ دیتے پیٹ سے مچھلی کے پیٹ سے نہیں نکلتے لیکن یونس اللہ السلام مچھلی کے پیٹ میں جانے سے پہلے یونس اللہ سلام تو مچھلی نگل گئی ماحول کا کا ماحول اس کو مچھلی نئی نسان پس مچھلی مولی ماہولی مو برا حال تھا اور برا حال تھا مچھلی بہت برا حال میں پڑ کس کو نکال گئے یہ کون ہے اللہ نے کہا وہ ہمارا ہر کا تصویر پڑھنے والے ہیں تو کس کو نکل گئی ہے جلدی سے نکال دو نہیں تو, تو تمہارا پورا حال یوں ہی رہ جائے گا مچھلی نے علیہ بہت جل دیا نہیں رکھ پائی وہ تصویر اللہ کا عرصہ کا تصویر پڑھنے والا یونی السلام جب مچھلی کے پیٹ میں گئے تو مچھلی پیٹ میں نہیں رکھ پائی ولیوں کا عرصہ میں پہنچو اور اللہ کا عرصہ کا تصویر پڑھو اللہ کا عرصہ کا تصویر پڑھو دوزک میں جانے کا تو دور کی بات ہے دوزک کی آگ تم کو دیکھ کر تھنڈی ہو جائے گی دوزک کا آگ تم کو دیکھ کر ہی تھنڈی ہو جائے گی تب منافقوں کو دوزک میں جانے سے پہلے دوزک کے سامنے مت جانا لیکن تمہارے وجہ سے دو جگ کے آگ ٹھنڈا ہو جائے تو بچ جائے گا مت جانا اس کے آس پاس میں مت جانا میں لوگ جل جائے آگ میں اس کے بعد تو میں جاؤ گے آگ دو جگ کے آگ ٹھنڈا ہو اللہ کا عرصہ کا تسبی میں وہ قوت وہ قوت ہے اللہ کا عرصہ کا تسبی میں جسکری علیہ السلام اولاد مانگتے مانگتے بوڑھا ہو گئے ضعیف ہو گئے ان کا اولاد مل ہی نہیں رہا ہے زکری علیہ السلام پریشان ہو کہ ہر تسبیح پڑھ رہے ہیں ہر تلاوت کر رہے ہیں ہر ذکر کر رہے ہیں ہر دعا مانگ رہے ہیں لیکن اولاد کیوں نہیں مل رہا ہے اللہ نے کہا کہ زکریہ عرش کا تسبیح پڑھو اولاد مل جائے گا بڑھاپا میں بھی اولاد مل جائے گا تو زکریہ علیہ السلام پڑھنا شروع کیا عرش کا تسبیح جو آجور سے میں پڑھا رہے ہیں

آ کر یہ عرسو میں بیٹھے ہیں ان کو عرصہ کا تسبی پڑھا دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اولاد دے دے گا جو بے رزگار ہیں وہ عرسوں میں حاضر ہیں ان کو عرصہ کا تصبیح پڑھا رہے ہیں پڑھا دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا رزگار کا راستہ کھول دے گا جو بدنصیب ہیں ان کا نصیب ہو جائے گا وہ تقدیر والا ہو جائے گا عرش کا تذبی پڑھو عرش کا حقیقت نہیں جانتا لوگ کہ عرش کیا ہے عجمیر شریف میں دیکھ رہے ہیں عرش ہے بغداد شریف میں دیکھ رہے ہیں کہ عرش ہے کچھوچہ شریف میں دیکھ رہے ہیں کہ عرش ہے آج ہتیارہ شریف ہے کہ عرس ہے آخر عرص کا حقیقت کیا ہے عرص کا حقیقت یہی ہے کہ جو عرص میں جو ذکر کرایا جاتا وہ عرص میں وہی ذکر کرایا جاتا رب اللہ اولیاء کرام بزرگانے دین کا ارس میں پہنچو تو یہ تصویر پڑھ لو کا یہ تصویر پڑھ لو ارس والوں کا مراد پورا ہو جائے گا مراد پورا ہو جائے گا کا معنی یہی ہوتا ہے مل نہیں رہا مل نہیں رہا مل نہیں رہا ہے مل نہیں رہا ہے کوئی دے نہیں رہا ہے دے گا کون خدا کے سوا دینے والا کون ہے کس سے مانگ رہا ہے کہاں مانگ رہا ہے عرص میں مانگنے کا حقیقت یہ ہے عرص میں آ کر مانگنے کا حقیقت یہ ہے کہ عرص والوں کا شان وہ ہے عرص والوں کا شان یہ ہے کہ نہیں مل رہا ہے وہ عرصہ سے مانگ کر عرص میں لا کر بانٹ دیتے ہیں وہ عرصہ سے لا کر عرص میں بانٹتے ہیں یہ عرص والوں کا شان ہے کہتا ہے کہ یہ کہا کرنے جاتا ہے لوگ پورس میں کیا کرنے جاتا مزار میں کیا کرنے جاتا اس کو کیا سمجھ میں آئے گا سوال ہے ہم فقیر ہیں ہم بہت بڑا فقیر ہیں بہت اچھا فقیر بھی ہیں ہم فقیر ہیں بہت بڑا فقیر ہیں ہم سے بڑا فقیرے کہا ہم بالکل فقیر ہیں ہم بہت اچھا فقیر ہیں جو موسیٰ علیہ السلام سلام نے کہا تھا موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کسی نے پوچھا قرآن میں لکھا ہوا ہے کسی نے پوچھا کہ موسیٰ علیہ السلام سے کہ آپ کون ہیں آپ نے نہیں کہا کہ میں نبی ہوں موسیٰ علیہ السلام کیا جواب دیتے ہیں سنیے مِن خَيْرِ اللَّهِ فَقِيرَ مِن خَيْرِ اللَّهِ فَقِيرَ میں اچھا فقیرہ ہوں سادھارن فقیر مانگتا ہے دروازہ مانگتا ہر سادارن دروازہ میں جا کے مانگ سکتا ہے لیکن وہ راجہ مہاراجا کے دروازہ تک اس کو پہنچے ہی نہیں ملنے گا پہنچنے ہی وہ نہیں ملے گا وہاں جا کے کیسے مانگے گا لیکن ظاہر سا بات ہے کہ سادھارن دروازہ میں فقیر کو بھیگ اگر پانچ روپیہ مل جائے اگر کسی راجہ مہاراجا کے دروازہ تک پہنچ جائے اور وہاں جا کے مانگے تو اس کو لاکھوں مل سکتا لیکن اس کو پہنچنا ہی بڑا مشکل ہے سادارن فقیر کو راجہ با, بادشاہ کے دروازے تک پہنچنا بڑا مشکل تو سوچتا کہ اگر بادشاہ کے پاس پہنچ جاتے وہاں مانتے تو بہت مل جاتا بہت مل جاتا یہ پانچ, پانچ روپیہ دیا تو وہ پانچ لاکھ بھی دے دیتا لیکن وہ پہنچنا ہی مشکل کا بات ہے ہم بھی ایک فقیر ہیں موسیٰ جیسا جیسا موسیٰ کہتا ہے فقیر مین خیر میں اچھا فا رہا ہوں ایسا والا کرانے والوں میں اچھا فقیر ہوں ہم بھی فقیر ہیں لیکن اپنے مریدوں کو عرصے میں بلا لیا اور اپنے مریدوں کو عرصے میں بلاتے ہیں ہم فقیر ہیں ہم کیا دیں گے آپ لوگوں کو ہم فقیر ہیں لیکن کسی کا دروازہ نہیں جائیں گے مانگنے کے لیے کسی کا دروازہ نہیں جائیں گے مانگنے کے لیے آپ لوگ ہمارے پاس آ ہو مانگنے کے لیے ہم کسی کا دروازہ نہیں جائیں گے مانگنے کے لیے ہم وہ فقیر ہیں کہ جو ہمارے پاس مانگنے آیا ہے اس کو ہر سے مانگ کر اور سوئیں دے دینا والا <تصفح> عرصہ سے لے کر اور دینے والا ہم بقیر ہیں نعرہ تقبیر نعرہ تقبیر نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ علی کا دامن علی کا دامن کا دامن کا دامن خاجہ کا دامن فقیر تو ضرور ہے ہم اپنے مریدوں کے لئے فقیر تو ضرور ہے کوئی بادشاہ غصہ نہیں ہے ہم کوئی بادشاہ غصہ نہیں ہے ہم آپ لوگ کے لئے فقیر تو ضرور ہے آپ لوگ ہمارا مرید ہیں ہم آپ لوگ ایک فقیر ہے ہم آپ لوگ ایک فقیر ہیں فقیر تو ضرور ہے لیکن فقیر کے پاس آپ لوگ آگئے گئے مانگنے کے لئے آ جاتے ہیں ہر ہرولی کے دربار میں جاتے ہیں